हेलो एवरीवन, मैं हूं आमिर मिर्ज़ा। वेलकम टू दिस चैनल इल्म फॉर यू। दोस्तों, पिछले लेसन में हमने पढ़े थे डॉच स्टैक वर्बन और इस लेसन में हम पढ़ेंगे डॉच श्वाख वर्बन, जो इर्रेगुलर वर्ब्स होते हैं जर्मन ज़बान के। ये भी अहमियत के लिहाज से बहुत अहम है, ये भी बहुत ज़्यादा फ़िक्रों में इस्तेमाल होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेसन। सबसे पहले टाइटल में देखिए डॉच श्वाख वर्बन। बिल्कुल उसी तरह तीनों ज़मानों में, तीनों हालतों में, प्रेजेंस, प्रेटेरिटम, प्लुस्क्वाम परफेक्ट, यानी प्रेजेंट में, पास्ट में और पास्ट परफेक्ट टेंस में। तो सबसे पहला वर्ब है हमारे पास ब्रेनन, जलना, टू बर्न। ब्रांट, गेब्रांट। ब्रिंगन, लाना, टू ब्रिंग। ब्राख्ट, गेब्राख्ट। बिफेलन, हुक्म देना, टू कमांड। बिफाल, बिफोलन। बिट्रूगन, धोखा देना, टू डिसीव। बिट्रोग, बिट्रूगन। ब्राटन, फ्राई करना, टू फ्राई। ब्रीड, गिब्राटन। फिर है हमारे पास बिंडन, बांधना, टू टाई। बांड, गिबुंडन। बिवेगन, हरकत करना, टू मूव। बिवोग, बिवोगन। बिजिटसन, कब्जा या मलकियत होना किसी चीज की, पोजेस, टू पोजेस। बिजास, बिजेसन। देखिए, जैसे हमेशा पिछले कई लेसनों में मैं आपको बताता रहता हूं कि जर्मन ज़बान में औसस्प्राख, प्रोनाउंसिएशन, तलफ़्फ़ुज़, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि लफ्ज़ को कैसे अदा करना है। ये देखिए, जैसे ये बिजिटसन था, ये बिजास और ये बिजेसन। इसी तरह हर लफ्ज़ का एक तलफ़्फ़ुज़ जो है उस पर आपने ज़रूर गौर करना है ताकि आप उसको सही तरह से बोल सकें, सही तरह से अदा कर सकें। बाकन है फिर बेक करना, यानी टू बेक। बुक, गिबाकन। बैगन, बचाना, टू सेव। बार्ग, गिबोगन। आगे हमारे पास बीगन, झुकना, टू बेंड। बोग, गिबोगन। ड्रिंगन, जल्दी करना, टू अर्ज। ड्रैंग, गिड्रुंगन। ड्रिंगन, ड्रांग, गिड्रुंगन। डेंकन, सोचना, टू थिंक। डाख्टे, गिडाख्ट। एसन, खाना, टू ईट। आस, गेगेसन। एम्फेलन, तजवीज देना, टू रिकमेंड। एम्फाल, एम्फोलन। आगे हमारे पास एम्फांगन, मौसूल करना, टू रिसीव। एम्फिंग, एम्फांगन। एम्फिंडन, महसूस करना, टू फील। एम्फांड, एम्फुंडन। फ्रीरन, जम जाना, टू फ्रीज। जैसे आजकल सर्दियों में हर चीज जमी होती है, वो है फ्रीरन। फ्रोआ, गिफ्रोरन। जब हम बात करते हैं कि रात से ऐसे बर्फ जमी हुई है तो फिर वो पास्ट में जब बात हो जाती है तो फिर गिफ्रोरन है। फ्लीगन, उड़ना, टू फ्लाई। फ्लोग, गिफ्लोगन। फारन, चलाना, साइकिल चलाना या गाड़ी चलाना, वो सब फारन ही है, टू ड्राइव। फुआ, गिफारन। फिर है हमारे पास लफ्ज फ्रेसन, खाना, टू ईट। फॉर एनिमल्स, ये देख रहे हैं आप, एसन होता है खाना। ये दोनों का फर्क आपने जरूर याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एसन, खाना, यानी जो इंसान खाते हैं, ह्यूमन बीइंग्स, उसको जर्मन में कहते हैं डॉच में एसन। और जो जानवर खाते हैं उसको कहते हैं फ्रेसन। ये किसी फूड का, खाने का नाम नहीं है, खाना खाने को कहते हैं। जैसे हम कहते हैं खाना खाने को एसन, इसी तरह जानवर जब खाते हैं तो उनको कहते हैं फ्रेसन। वहां पर यह वर्ब इस्तेमाल होता है, फ्रेसन। ये फर्क आपने ज़हन में रखना है। फ्रेसन, खाना, यानी जानवर जो खाते हैं, टू ईट फॉर एनिमल्स। फ्रास, गिफ्रेसन। फेस्टन है मुकाबला तलवार के साथ, टू फेंस स्पोर्ट। ये एक स्पोर्ट होती है जो गोल गोल सी तलवारें बनी होती है, दो लोग आपस में खेलते हैं। ये स्पोर्ट एक किस्म की लड़ाई करते हैं उन तलवारों के साथ, तो उसको कहते हैं डोच में फेस्टन। फोख्ट, गिफोख्टन। गिफालन, मेहरबानी करना, टू प्लीज। गिफील, गिफालन। गिनेजन, सेहतयाब होना, टू रिकवर। गिनास, गिनेजन।
یہ جیسے اگر کوئی بیمار ہو گیا ہے، جیسے کسی کو کووڈ ہو گیا ہے یا کوئی بھی بیماری ہو گئی ہے اور پھر وہ ختم ہو گئی اور پھر وہ دوبارہ صحت یاب ہوتا ہے تو اس کو کہتے ہیں گنیزن ہو گیا. گنیسن لطف اٹھانا، ٹو انجوائے. گنوس گنوسن. پھر ہے ہمارے پاس لفظ گرابن کھودنا، ٹو ڈگ. گروپ گرابن. گیسن ڈیلنا، ٹو پور. گوس گوسن. گشین حادثہ یا کوئی واقعہ ہو جانا، ٹو ہیپن، اس کو کہتے ہیں گشین. گشا گشین. گونن جیتنا، ٹو ون. گوان گوونن. کریشن رینگنا، ٹو کریپ جو ہوتا ہے. کروخ جو بچے بھی ہوتے ہیں وہ جو ایسے فرش پر رینگتے ہیں. گیکروخن. فلیگے دیکھیے دیکھ بھال. فلیگے کیا ہے؟ دیکھ بھال، ٹو اٹینڈ ٹو. فلوگ گفلیگڈ. فائفن سیٹی بجانا، ٹو ساؤنڈ. فف گے ففن. رائسن ہے پھٹ جانا، ٹو ٹیئر. رس گیرسن. رائٹن سواری کرنا، ٹو رائڈ. رٹ گیریٹن. رنن دوڑنا، رنٹ گرنٹ. پھر ہے ہمارے پاس لفظ رائبن رگڑنا، ٹو رب. ریب گریبن. شافن کر سکنا یا بنانا، ٹو کریٹ. شافن. شف گشافن. زالزن نمک ڈالنا. زالز دیکھیں نا، زالز کہتے ہیں ڈوچ میں نمک کو. زالسن یہ ویب ہے، ٹو سالٹ. زالسٹے گزالسن. شلیسن بند کرنا، ٹو کلوز. شلوس گیشلوسن. شلاگن مارنا، ٹو بیٹ. شلک گیشلاگن. پھر ہے ہمارے پاس شیبن دکیلنا، ٹو پش. شوب گیشوبن. شنائڈن شائڈن ہے، یہ ہے شنائڈن، یہ شائڈن ہے. شائڈن ہوتا ہے الگ ہونا یا الگ کرنا، ٹو پارٹ. شیڈ گشیڈن. اور یہ شنائڈن کاٹنا، ٹو کٹ. شنٹ گشنٹن. شوائگن خاموش رہنا، ٹو بی سائلنٹ. شویگ گشویگن. شرائبن لکھنا، ٹو رائٹ. شریب گشریبن. پھر ہے ہمارے پاس شویمن تیرنا، ٹو سویم. شوام گشومن. شویلن سوجنا، ٹو سویل. شوول گشوولن. پھر ہے زنکن ڈوبنا، ٹو سنک. زانک گزونکن. پھر ہے شپریشن بولنا، ٹو اسپیک. شپراخ گشپروخن. اسٹیشن ڈنگ مارنا، ٹو اسٹنگ. اسٹاخ گسٹوخن. آگے ہمارے پاس اسٹائگن چڑھنا، ٹو کلائم. یعنی اسٹائگن آئنسٹائگن گاڑی پر چڑھنا، ٹرین پر چڑھنا. اوس اسٹائگن اتر جانا. اسٹائگن چڑھنا. اسٹیگ گیسٹیگن. اسٹنکن بو آنا، ٹو اسٹنک. اسٹانک گیسٹونکن. اسٹرائشن اسٹرائشن ہوتا ہے ٹو سپریڈ پھیلانا یا رنگ کرنے کو بھی ہم یہ جو سفیدی وغیرہ گھروں میں آپ لوگ کرتے ہیں تو اس کو بھی اسٹرائشن ہی کہتے ہیں یہاں. اسٹریش گسٹریشن. اسٹرائٹن جھگڑا کرنا، ٹو کوئرل ٹو کوئرل. اسٹریٹ گسٹریٹن. ٹرنکن ہے پھر پینا، ٹو ڈرنک. ٹرانک گیٹرونکن. آگے ہمارے پاس ڈراگن اٹھانا، ٹو کیری ویئر. ڈروگ گیٹراگن. ٹرائبن ہے چلانا یا کرنا کسی چیز کا، یا دیکھیے ٹو آپریٹ کہ کسی کام کو کرنا. ٹرائبن یا چلانا بھی ہوتا ہے. ٹریب گیٹریبن. فیگیسن بھول جانا، ٹو فرگیٹ. فرگاس فیگیسن. فرشوینڈن غائب ہونا، ٹو ڈسپیئر غائب ہو جانا کہیں سے، فرشوینڈن ہو جانا. فرشوانڈ فرشونڈن. فیڈیبن غارت ہونا، ٹو اسپائل. فیڈاب فیڈوبن. یہاں جرمن میں اکثر کہتے ہیں نا کہ تم نے میرا شپاس یعنی شپاس کرنا، انجوائے کرنا.
شپاس فیڈیبن کر دیا ہے، تو اس معنی میں کہ تم نے میرا شپاس یعنی انجوائے کوئی غارت کر دیا ہے، اسپائل کر دیا ہے۔ پھر ہے ہمارے پاس لفظ فرسائن، معذرت کرنا، ٹو پارڈن، فرسی فرسائہن، وائزن ثابت کرنا یا دکھانا، ٹو شو، ویز گویزن، وائشن راستہ دینا، ٹو گیو اوے، وش گویشن، وینڈن ہوتا ہے مڑنا، ٹو ٹرن، وانڈٹ گوینڈٹ۔ پھر ہے وکسن، ٹو گرو بڑا ہونا، پھلنا پھولنا، جیسے پودے ہوتے ہیں وہ وکسن کرتے ہیں، پھلتے پھولتے ہیں، یا بچے ہیں وہ بڑے ہوتے ہیں وکسن کر رہے ہیں، یہ وکسن اسی زمرے میں استعمال ہوتا ہے، ٹو گرو، وکس کے وکسن۔ پھر ہے ویفن، پھینکنا، ٹو تھرو، وارف کے وارفن، ویربن تشہیر، ٹو ریکروٹ، وارب گوابن، وسن جاننا، ٹو نو۔ پھر ہے وسٹے گوسٹ، ویڈن ہونا بننا، یہ ویب آپ نے پڑھا ہے، ٹو بیکم، ویڈن ووڈے گوڈن، زوفن ٹو ڈرنک۔ اب ایک ورب ہے ٹرنکن، ٹو ڈرنک پینا، لیکن یہ زوفن ٹپیکل لفظ ہے جو خاص طور پر یہ کلوکیل لینگویج جو علاقائی زبان جو ہوتی ہے، یعنی یہاں جرمن میں یہ نوجوان طبقہ یا وہ لوگ جو الکوہل وغیرہ شراب پینے کے لیے جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی زوفن کرنے جا رہے ہیں، اس لیے یہ لکھ دیا ہے تاکہ اگر کوئی بولے تو پھر آپ کو پتہ چل جائے، سمجھ آ جائے، زوفن وہاں استعمال ہوتا ہے، پینے کو کہتے ہیں لیکن الکوہل وغیرہ جو پیتے ہیں زوفن کرتے ہیں، زوفن زاف گے زوفن۔ تو یہ تھا آج کا لیسن ڈوچ شواخ ویبن، امید ہے آپ نے اس سے بہت کچھ لرن کیا ہوگا۔ بس zum nächsten Mal. Tschüss.